आपके पास बद से बदतरीन हालात में भी कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपके अपने इख्तियार में होती हैं। कितनी खूबसूरत बात की है वासिफ़ अली वासिफ़ ने कि अंधेरे में ना दूर से दिखाई देने वाला कोई रोशनी की एक शुआ जो है ना, वो भी आपके लिए दिए का काम कर सकती है। अस्सलाम वालेकुम सुपर गर्ल्स और सुपर वुमेन, कैसी हैं आप सब? मुझे उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगी और अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। और हम बात कर रहे थे कि आज मैं कुछ प्रॉपर व्लॉग तो आपके लिए नहीं बना सकी, लेकिन मैंने सोचा आप लोगों से वैसे ही कुछ बात कर ली जाए। और बात ये कर रहे थे कि आपके हालात कितने ही क्यों ना ख़राब हो जाएं, आप कितनी ही आजमाइशों में क्यों ना हो जाएं, फिर भी कुछ चीज़ें अल्लाह ने आपके अपने इख्तियार में रखी हैं। जब आपके हालात और आपकी सिचुएशन बहुत बदतरीन भी कभी हो जाए ना लाइफ में, तो उस वक़्त जो आपके कान सुन रहे हैं उसको गौर से सुनें, और जो आवाज़ें आप तक आ रही हैं उनको गौर से सुनें, जो लहज़े आपके सामने आ रहे हैं उन लहज़ों को गौर से समझें। जब आप मुश्किल में होंगे ना, तो आपको अपने आस-पास चाहे वो लोगों के रवैये हैं, चाहे कोई चीज़ें ऐसी हैं जो आप आज़माइश का हिस्सा बन गए हैं, तो उनको ज़रूर गौर से देखें, समझें और सुनें। ठीक है जी? ताकि आप उसके मुताबिक फिर नेक्स्ट अपनी लाइफ़ में स्टेप कोई भी ले सकें। जब आप बहुत अच्छे से इन चीज़ों को समझ लें ना, उसके बाद आपके पास 2 चीज़ें आ जाती हैं जो आप कर सकते हैं। वो क्या चीज़ें आ जाती हैं? पहली चीज़ है कि सब्र। और सब्र की डेफ़िनेशन क्या है? और सब्र की जो डेफ़िनेशन है ना, वो ये है कि आपने आने वाली हर मुसीबत, हर मुश्किल को थकाना है, ना कि आपने खुद थक जाना है, उसको थकाना है, आपने सब्र रखना है। यानी जब मुश्किल आती है ना, इसके बारे में आपको पता है कि मुश्किलों में कहा जाता है कि जब भी मुश्किल आती है ना, तो वो अकेले नहीं आती, अपने साथ बहुत सारी मुश्किलात को साथ लेके आती है। फ़र्ज़ कर लें कि आप मुश्किल में हैं, कोई आया उसने आपको डराया, कोई आया उसने आपको धमकाया, मतलब मैं हालात की बात कर रही हूँ, ना कि किसी स्पेसिफ़िक पर्सन की बात हो रही, कि हालात ऐसे आ जाते हैं, बिजली का बिल ज़्यादा आ गया, माली पोज़ीशन ऐसी हो गई, किसी इंसान की वज़ह से कोई तकलीफ़ पहुँच गई, कुछ भी चीज़ें हो सकती हैं लाइफ़ में। तो ऐसी चीज़ें जब आएँगी, आपको थका देंगी, तो आपने उस वक़्त सब्र वो चीज़ है कि जिस पे आपने इन सारी सिचुएशंस को हराना है, ना कि खुद हारना है। जब आपने इन सारी चीज़ों को हैंडल करना सीख लिया और आपने ये कह दिया कि ये दिन भी गुज़र जाएँगे, हाँ जी, ये दिन भी गुज़र जाएँगे, तो यूँ समझें कि आपने खामोशी इख्तियार की, ये सोचा कि ये दिन भी गुज़र जाएँगे, तो बिलीव मी कि फिर वो दिन गुज़र जाते हैं, वो गुज़र जाते हैं। ज़िंदगी का जो भी स्टेज आना है, हँसी है, खुशी है, कुछ भी है, हर मूवमेंट को गुज़र के अगले मूवमेंट में दाखिल हो जाना है, यही ज़िंदगी है। इसी तरह से हर रोज़ एक नया दिन आएगा, एक नई मुश्किल आपके सामने आएगी, आपने मतलब परेशानी में भी ये सोचा कि ये दिन भी गुज़र जाएगा, तो बिलीव मी ऐसे करते-करते वो मुश्किलातों का एक पीरियड ख़त्म हो जाएगा और उसके बाद कोई अल्लाह ताला आपके लिए नए रास्ते खोल देगा। और दूसरी चीज़ है, पहली चीज़ सब्र है और दूसरी चीज़ है जी दुआ। आप अल्लाह ताला से दुआ माँगें। दुआ जो है वो, जैसे हम सुनते हैं कि दुआ तकदीर बदल देती है, और यकीन कीजिए कि दुआ जो है वो तकदीर बदल देती है। आप दुआएँ माँगे, आप अल्लाह के साथ उस तरह से मतलब कम्युनिकेट करें, अपने आप को, अपना दिल, दिमाग, हर चीज़ खोल के अल्लाह के सामने रख दें, जाए नमाज़ पे रख दें, चलते-फिरते रख दें। रात को सोते हुए बेड पर आप कुछ भी अपने दिन के मसाइल, मुश्किलात का उस वक़्त भी आप अल्लाह के सामने सारी चीज़ें रखेंगे ना, और आपकी आँखों से कोई आंसू निकल आया, कोई चीज़ इस तरह से आपकी तड़प होनी चाहिए दुआ में, तो यकीन कीजिए कि आपकी दुआ कभी रद्द नहीं होती। मतलब अल्लाह से हमने जैसा गुमान करना है वैसा हो जाना है, यकीन कीजिए। पता है आपको, मुश्किल दिन जो होते हैं ना वो सबकी ज़िंदगी में आते हैं, और जब आते हैं ना तो ऐसा फ़ील होता है कि जैसे ये कभी जाएँगे ही नहीं। लेकिन जब जाते हैं तो पता भी नहीं चलता, अल्लाह ताला आपके लिए ऐसे ही रास्ते खोल देते हैं, क्योंकि आपका फ़ेथ अल्लाह पर है, आपका यकीन अल्लाह पर है, और आप दुआएँ माँगते हैं तो वो दुआएँ अल्लाह कबूल करता है, अल्लाह सुनता है आपकी दुआएँ। यकीन कीजिए, जो अल्लाह ताला से हुस्न ज़न रखते हैं ना, तो अल्लाह ताला उनको कभी मायूस नहीं करते हैं। जो अल्लाह से ये गुमान रखता है ना कि अल्लाह ताला उसको अंधेरे से उठा के रोशनी में ले आएँगे, तो अल्लाह उसको अंधेरे से उठा के रोशनी में फिर ले आते हैं। और जो अल्लाह से ये गुमान रखते हैं कि अल्लाह ताला उसको कभी तन्हा नहीं छोड़ेंगे, तो वाक़ई ही अल्लाह ताला उसको फिर तन्हा नहीं छोड़ते हैं।
اور جو لوگ اللہ تعالیٰ سے یہ گمان رکھتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ جو بھی وہ اللہ سے دعا مانگیں گی اللہ تعالیٰ ان کی دعا کبھی بھی رد نہیں کریں گے، تو پھر ان کی دعائیں واقعی رد نہیں ہوں۔ جو حسن ظن ہے نا یہ کوئی نارمل بات نہیں ہے، اللہ پہ اپنا یقین اس حد تک رکھنا کہ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں وہ ہوگا، اور اللہ تعالیٰ نے بھی پتہ ہے کہہ رکھا ہے کہ میں آپ کے گمان کے مطابق ہوں۔ جو آپ اللہ سے جیسی جو بندہ جس کیفیت میں ہے نا، مشکل میں ہے، پریشانی میں ہے، اپنے حالات میں ہے، جہاں بھی وہ ہے، اگر اس نے یہ سوچ لیا کہ میں اللہ سے یہ مانگوں گا تو وہ ہو جائے گا، اور یقین کریں آپ اپنے یقین کی وجہ سے اپنی دعاؤں کی قبولیت کے درجے پہ جاتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ پہ اپنا یقین رکھنا، بلیو رکھنا، اور اس بلیو کے تحت اپنی زندگی کو ماڈیفائی کرنا، یقین کریں کہ آپ کی زندگی میں ایسے حالات تبدیل ہو جاتے ہیں کہ جیسے جو کسی آنکھ نے دیکھے نہیں ہوتے، کسی کان نے سنے نہیں ہوتے، اور کہیں وہ چیزیں ہوئی نہیں ہوتی، اور جو لوگ حیران ہو جاتے ہیں کہ فلاں کا یہ کام کیسے ہو گیا، جیسے بھی ہوا اللہ تعالیٰ مسبب الاسباب ہے، اسباب کی ضرورت ہمیں ہوتی ہے، اللہ کو نہیں ہے۔ اس لیے اگر آپ کسی بھی مشکل میں ہیں، کسی بھی پریشانی میں ہیں، کہیں بھی ہیں، تو بلیو می لوگوں سے توقعات رکھنا چھوڑ دیں۔ آپ جب بھی کہیں کسی بھی مشکل میں ٹربل ہوں گے نا، تو لوگ تو اسی وقت اسی موومنٹ کو آپ کو پکڑیں گے، وہ اسی جگہ پہ دیکھیں گے کہ ہاں اب تھوڑا سا یہ جو ہے وہ گر گیا ہے، اب ہمارے پاس چانس ہے کہ ہم اس کو مزید دبا سکیں، کیونکہ آپ کے ہیٹرز، آپ کی فیملی، آپ کے ریلیٹیو بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جو ہر کسی سے کہیں نہ کہیں کنیکٹڈ ہوں گے۔ آپ کی مشکلوں میں، آپ کے دکھوں میں، آپ کی پریشانیوں میں صرف آپ کی ماں-باپ آپ کا ساتھ دیتے ہیں یا آپ کا اللہ آپ کا ساتھ دیتا ہے۔ کوئی دنیا کا انسان آپ کا ساتھ اس مشکل میں اس طرح سے نہیں دے گا۔ ہوں گے کچھ لکیسٹ پرسن کہ جن کے ساتھ لوگوں نے شاید اسی طرح سے چلے ہوں گے، اچھے لوگ ان کی زندگی میں شامل ہوں گے، ورنہ ہر کوئی آپ دیکھیں آپ اسٹریس میں ہیں نا، آپ پریشانی میں ہیں، آپ دکھ میں ہیں، آپ ایک طرح سے اپنے حالات، پریشانیوں میں کسی بھی طرح سے فرض کر لیں کہ آپ اینگزائٹی میں ہیں، آپ اس چیز میں سیڈ ہیں، کوئی بندہ آپ سے بات کرے گا نا، آپ نے اس کو روڈلی جواب دیا نا، تو وہ اس نے یہ نہیں دیکھنا کہ آپ اپنے حالات، واقعات اور اپنے بیچ میں کتنی جنگیں لڑ رہے ہیں، وہ نہیں دیکھے گا۔ وہ صرف آپ کا پورا مقابلہ کرے گا، جو آپ اس کے ساتھ کریں گے وہ 10 گنا زیادہ اس لیے کرے گا کہ وہ آپ کمزور ہیں، وہ پاور میں ہے اس وقت نا، تو وہ آپ کا کرائیٹیریا بھی خراب کرے گا۔ وہ اس نے آپ کو ان چیزوں کو نہیں سمجھنا کہ آپ دکھی ہیں، آپ پریشان ہیں، آپ کی سچویشن ڈاؤن ہے، یا کس طرح سے آپ ایسے ہیں، تو میں اس کے ساتھ میرا بنتا نہیں ہے اس کے ساتھ اس طرح، لیکن نہیں لوگ ویسا ہی کریں گے، اور پھر یہ لوگ جو ہے نا اللہ تعالیٰ کو یہی تو حسن سلوک کہا گیا ہے نا کہ آپ دنیا میں کتنے بھی اچھے انسان ہو جائیں، جب تک آپ جو ہے وہ حقوق العباد میں اچھے نہیں ہوں گے تو اس وقت اللہ تعالیٰ آپ کو اپنا پسندیدہ انسان نہیں بنا سکتا۔ سو چیزیں یہی ہیں کہ اپنا فیتھ اللہ پر رکھیں، لوگوں سے مدد مانگنی چھوڑ دیں، آپ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیں، سجدوں میں مانگیں، چلتے پھرتے دعائیں مانگیں، استغفر اللہ کریں، کچھ بھی کریں، کیسی بھی سچویشن میں ہیں، آپ یقین کریں کہ منٹوں میں ان سچویشن سے نکل آئیں گے، اور ایک فیصلہ وہ ہوتا ہے جو ہم اپنے لیے چوز کرتے ہیں، ایک راستہ وہ ہوتا ہے جو ہم اپنے لیے چوز کرتے ہیں، ایک راستہ وہ ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے چوز کرتا ہے، اور وہ راستہ وہ ہوتا ہے جو اللہ آپ کو کیسے پتا چلتا ہے کہ یہ راستہ میں نے چوز نہیں کیا، یہ میرے لیے اللہ نے چوز کیا، اس کی وجہ یہ ہے آپ نے اس راستے کے بارے میں کبھی سوچا نہیں ہوتا، آپ کو اس کے بارے میں کوئی انفارمیشن ہی نہیں ہوتی، آپ کی کوئی پلاننگز ہی نہیں ہوتی ہیں، اور ایک دم سے آپ کو ان راستوں پر اللہ تعالیٰ چلا دیتا ہے اور وہ آپ کے راستے چل جاتے ہیں، تو بلیو می کہ ان راستوں میں آپ کے لیے خیر چھپی ہوئی ہوتی ہے، کیونکہ جو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے جانتے ہیں وہ آپ خود اپنے لیے نہیں جانتے، اللہ جو اس طرح جانتے ہیں نا ہم نہیں جانتے اپنے لیے، اللہ کو پتا ہے کہ آج کیا ہے اور کل کیا ہوگا، ہمیں نہیں پتا کہ آج یہ ہے تو کل کیا ہو سکتا ہے، سو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستے منتخب کرتے ہیں، سو اللہ تعالیٰ جن راستوں پر بھی آپ کو چلائے، چاہے وہ شروع میں دکھ کے راستے ہوں، جیسے بھی ہوں، ان راستوں پر صبر سے، ہمت سے اور اپنی پرسنل ول پاور سے آپ نے چلنا ہے۔ دنیا میں اگر کوئی سوچ رہا ہے نا کہ کوئی آئے گا، آپ کو سہارا دے گا، آپ کا جو ہے آپ کے معاملات کو حل کر دے گا، بلکہ یقین کریں جتنا اپنے معاملات کو دنیا کے سپرد کریں گے، اتنا اپنے لیے پریشانیوں کا باعث بنائیں گے۔ اس لیے بس میں آج ویسے ہی آپ لوگوں سے کوئی دل نہیں کر رہا تھا ولاگ، کل کل بھی نہیں بنا سکی تھی، تو آج بھی بس ایسے ایسے تھا، کچھ مصروفیت تھی، کچھ اس طرح سے تھا کہ دل نہیں کر رہا تھا، تو آج میں نے کہا چلیں آپ لوگوں سے کچھ باتیں کی جائیں، کچھ اس طرح سے کیا جائے کہ آ، چیزیں جو ہیں وہ اس طرح سے
بتایا جائے، میری ایک فرینڈ تھی وہ مجھ سے پوچھ رہی تھی تو میں ان سے بھی آج یہی بات کر رہی تھی، تو سوچا آپ لوگوں کے ساتھ بھی اسی موضوع پر یہی بات کی جائے کہ اللہ پہ فیتھ رکھا کریں۔ مشکلات میں اللہ ہمیں جب مشکل میں ڈالتا ہے نا تو یقین کریں، میرا یقین ہے اس بات پر، یقین ہے، پریکٹیکل یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مشکل میں ڈالنے سے پہلے آپ کو مشکل سے نکالنے کے راستے بنا چکا ہوتا ہے، لیکن ہمیں وہ راستے اس وقت دکھائی دیتے ہیں جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے۔ خیر آج کا ولاگ اچھا لگا ہو تو کمنٹ کیجیے گا، سبسکرائب کر لیں، اگر آپ نیو ہیں تو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ کل پھر آئیں گے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ بس زندگی جو ہے وہ اللہ کے سپرد کریں، اور اللہ ہی کے معاملات میں خیر چھپی ہوئی ہے۔ اور ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ۔